مصر کے بادشاہ نے اپنی بیٹی نکاح میں دی واپس آئے اولاد کوئی نہیں دو بیویاں 86 برس کی عمر ہو گئی مانگتے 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 60 سال کی دعاؤں کے بعد اللہ نے بیٹا دیا اسماعیل اور ابھی وہ چند دن کے تھے کہ اللہ کی طرف سے اشارہ ہوا ان لے کے نکل ان لے کے نکل کدھر کدھر اللہ نے سارا کے دل میں ڈال دیا کھچاؤ دل بند کر سارا کہے بڑی بیوی انہوں میری اکھیاں تو دور کر میرا دل کٹیندہ ہے انہوں اولاد ہوگی میں انہوں نہیں ہوئی انہوں میری اکھیاں تو دور کر میں نہیں ویکھ سکتی انہوں نے سمجھا سوکن پنا ہے جبریل آ گیا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جیسے کہہ رہی ہے ویسے کرو لے جاؤ کہ اللہ کہاں لے جاؤں کہاں جہاں ہم کہیں کہ یا اللہ میں جاواں کیویں کہ جبریل آئے گا زندگی میں پہلی دفعہ کائنات کی زندگی کائنات کائنات کی زندگی میں پہلی دفعہ جبریل انسانی شکل میں اونٹ پہ آئے آگے جبریل اور پیچھے ابراہیم علیہ السلام بچہ اور بیگم بیگم بھی ہاجرہ ہاجرہ 20-22 سال عمر چلو سارا سے بیٹا ہوتا وہ بھی 80 سال کی ہو گئی تھی تو ایک عورت زندگی گزار چکی ہے تو اس کو جدا کرنا آسان تھا ہاجرہ شہزادی 22 سال 20 سال عمر چلتے یہ دن 3 ہفتے لگے 4 لگے مہینہ لگا 2 ہفتے لگے پتہ نہیں اللہ ہی جانتا ہے لیکن جب مکہ کی وادی میں پہنچے جب نہ انسان نہ درخت نہ پانی نہ سایہ نہ غذا اور ایک نشیب وادی جس کے چاروں طرف پہاڑ صفا مروہ جبل ابی قبیس اور جبل ہندی یا جبل عمر آج کل اس کا نام ہے پتہ نہیں اس کو کیا نام تھا اب تو سارے صاف ہو گئے یہ چار پہاڑوں میں ایک نشیب آیا تو جبریل نے کہا یہاں اپنے بچے اور بیوی کو اتار دیں اور واپس چلے جائیں جب آگ میں ڈالا تھا تو ایک لفظ نہیں بولے تھے اور ایک طرف ہوا کا فرشتہ ایک طرف پانی کا فرشتہ کہ ہم آپ کی مدد کریں کہ اما الیک فلا نہیں نہیں تمہاری ضرورت نہیں اما اللہ فنعم اللہ ویکھ رہا ہے انہوں بچاونا ہے تو بچا دے سی یہ ساڑنا ہے تو ساڑ دے سی میں تہاڈی لوڑ بھی فرشتوں سے بھی بے نیاز ہو کے اور آگ کی طرف جا رہے ہیں خاموشی کے ساتھ بس ایک لفظ حسبی اللہ ونعم الوکیل حسبی اللہ ونعم الوکیل تیرے سپرد ہر شے اس خوفناک آگ کے سامنے ایسا صبر ایک لفظ نہیں بولے جب جبریل نے کہا ایتھے چھوڑ دیو ایک دم یہاں یہاں کیسے چھوڑ دوں یہاں تو نہ کوئی انسان ہے نہ اسباب زندگی ہیں نہ پانی ہے کچھ بھی نہیں ہے کیسے چھوڑ دوں کہا آپ کے رب کا فرمان ہے یہیں چھوڑ دوں کہ اس بچے کی پشت سے آخری نبی تشریف لائیں گے اور اس وادی کو میں تشریف لائیں گے اسلم تو لرب العالمین ٹھیک چھوڑ دے ہاجرہ تو نبی نہیں ہے نا ہاجرہ تو شہزادی ہے تو جب واپس مڑے وہ حیران ہو گئے یہ کیا کر رہا یہ کیا کر رہا تو انہوں نے پوچھنا شروع کیا اب کیا یہ کیا مجھے کیوں چھوڑ کے جا رہا امر خاموش جواب نہیں دینا بچہ گود میں ہے تصور کرو 4000 سال پہلے دا مکہ میں کیویں ویکھائیں میں آپ نہیں ویکھ سکتا تو انہوں کو میں ویکھائیں کالے پہاڑ انسان نہیں
ہوا کی سنسناہٹ، دھوپ کی تپش، پہاڑ کی آگ، پتہ نہیں کون سا مہینہ تھا اللہ ہی جانے، اور وہ جاری ہیں ساتھ ساتھ. کیوں میرا قصور کی ہے؟ میں نے چھڑیا کیوں بھائی؟ جاندہ کی دے پہ ہیں؟ کوئی غلط ہے دس. چلتے چلتے کدائی پہنچے، کدائی کوئی ترے میل تین میل، تو حاجرہ کو خیال آیا یہ اللہ کے نبی ہیں، کوئی اتو نہ گال لائی ہوگی. تو تین میل کے بعد اللہ امرک، کیا یہ اللہ نے کہا ہے کہ میں نے اتھے چھاڑ دے تو میرے پتر نو اللہ کیا ہے؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے سر ہلا کہ اذن لن یضیعن اللہ. ایک اور حاجرہ نے جنم لیا، پہلے ایک ماں بن کے سوچ رہی تھی، بیوی بن کے سوچ رہی تھی، اب وہ ایک مومنہ بن کے سوچ ابھری، ایمان والی بن کے سوچ ابھری. اچھا جاؤ، جس رب نے کہا ہے وہ رب مجھے ضائع بھی نہیں کرے گا. جب تصور کرتا ہوں میری آنکھوں کے بند ٹوٹ جاتے ہیں کہ اس نے خامند کو جاتے ہوئے کیسے دیکھا ہوگا. پیچھا پھیکے تک کوئی نہیں، جتنے اس جاتے بہ جاؤں گا. کوئی چار بندے بھی کوئی نہیں، چلو پردیسی صحیح، عزت دا زمانہ آئی، ہر ایک دی بیٹے نو بیٹی سمجھا جاندا ہے. پیچھے کوئی نہیں ہے، وہ اپنے خامند کو دیکھے جا رہی ہے، اور وہ پیچھے مڑ کے دیکھنے کی ہمت نہیں فرما رہے ہیں. جب وہ چلتے چلتے پہاڑ کی چوٹی سے نیچے اترے، پھر وہ بوجھل قدموں سے واپس ہوئی. میں الفاظ کہاں سے لاؤں کہ اس چال میں درد دل میں ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے ان کے روئے روئے میں درد تھا، جن پتھروں پہ قدم رکھ رہی تھی وہ بھی رو رہے ہوں گے اس وقت، جو ہوا ٹکرا رہی ہوگی وہ بھی دھاڑے مارتی ہوئی گزرتی ہوگی. چمکتا سورج آگ برساتا ہے، وہ آنسو برسا رہا ہوگا اس وقت. اور ابراہیم جیسی ہستی، عزم کے پہاڑ، صبر کے پہاڑ، جب پہاڑ سے نیچے ہوئے تو ایک دم اونٹ سے چھلانگ لگا تھا، بیوی نے نہیں دکھایا. جب نیچے ہو گئے، بیگم غائب ہو گئی، پہاڑ سے نیچے اترے، پھر یوں منہ کر کے ہاتھ اٹھایا، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. میرے رب تو میں نے امر کیتا اتے چھڑ اے جنگل، نہ بندہ نہ پرند، میں چھڑ کے اے جاندہ گیا. اسلم تو لرب العالمین. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی پیغام ہے، ہمیں بیوی بچے چھوڑنے کو نہیں کہہ رہا، ہمیں کہہ رہا ہے جھوٹ چھوڑو، فحاشی چھوڑو، بدماشی چھوڑو، بددیانتی چھوڑو، خیانت چھوڑو، شراب چھوڑو، بدکاری چھوڑو، جوا چھوڑو، ظلم چھوڑو. ہم سے یہ مطالبہ، چھوٹا جا مطالبہ ہے. ابراہیم کے آگے تو دو بیویاں اور بیٹھی تھیں، ایک سارا، ایک مدین کی ماں، دو بیویاں، فلسطین کی بستی آباد سرسبز. حاجرہ کے پاس کیا تھا؟ کالے پہاڑ، پانی بھی کوئی نہیں ہے. مجھے خیال آتا جب رات آئی ہوگی تو رات کا اندھیرا، پہاڑوں کا اندھیرا، کالے پتھروں کا اندھیرا، گہری وادی کا اندھیرا، ان سارے اندھیروں میں ایک عورت کا تصور کرو، معصوم بچے کو گود میں لے کے جب بیٹھی ہوگی تو تاروں نے ابھر کے دیکھا ہوگا کہ یہ کون مائی ہے. تاروں کو مسکراہٹ سے تشبیہ دی جاتی ہے. میں کہتا ہوں اس رات تارے بھی روئے ہوں، چاند بھی حیران ہوگا ایک جگہ کرے کون بی بی بیٹھی ہوئی ہے، اس مائی کی رات کیسے گزری، آنے والا گرم دن کیسے گزرا، پانی ختم ہوا، بچے کی ایڑیاں اور آہ و بکا. اللہ زمزم پہلے کیوں نہ کٹیا؟ اللہ کو پتا تھا میں نے زمزم نکالنا ہے،
پہلے کیوں نہیں کڑیا؟ انہوں روایا کیوں؟ ماں نو دوڑایا کیوں؟ صفا مروہ پھر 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 سینہ پاٹ گیا۔ یہ میرے اللہ نے دنیا کو امتحان کی جگہ بنایا ہے۔ قل الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين۔ میں تمہیں تسی کلمہ پڑھا ہے نا میرا، اب میں امتحان لوں گا۔ تسی پہلی تو دوئی اچھا نہیں جاون دین دیو جب تے امتحان پاس نہ کرے۔ پہلی تو دوئی بھی کوئی کلاس ہوندی نہیں، نہیں امتحان دیو امتحان دیو، پاس ہو گئے چلو ہن دوئی بہاؤ، نہیں پیچھا لے جاؤ۔ ہے میرا اللہ کہتا تمہیں جنت دینی ہے، اپنی رضا دینی ہے، تھوڑا تو میں نو کھڑکا من دے ہو، کچھ تو میں کھڑکا مانگا۔ لیکن اوے ہے اتنا نہیں، جب میں صفا مروہ چلتا ہوں تو مجھے اما حاجرہ کا خیال آتا ہے کہ ہم تو گیلری میں چل رہے ہیں بڑے آرام سے، وہ تو ایک پہاڑ پہ چڑھتی اترتی، دوسرے پہ چڑھتی اترتی۔ انہیں پتا تھا اللہ کی قسم کوئی انسان نہیں، لیکن بچے کو تڑپنا دیکھ نہیں رہی ماں، دیکھنے کی جرت نہیں ہے۔ صفا مروہ صفا مروہ صفا مروہ صفا مروہ، سات چکر کے بعد نا وہ ہمت جواب دے گئی۔ اگر ہمت ہوتی تو شاید وہ اور چلتی، اور بے بسوں کے گری ہیں اور آخری نظر بیٹے کو دیکھنا چاہا کہ میں ایتھے مر جاواں او اتھے مر جا، نہ او میرا مرنا ویکھے نہ میں او دا مرنا ویکھ۔ جس امت کی بنیاد اتنی بڑی قربانی پر ہو، وہ امت کہے سود کے بغیر گزارا نہیں، جھوٹ کے بغیر گزارا۔ سارے بازار کے تاجروں سے پوچھو، کہتے ہیں جھوٹ کے بغیر دکانداری۔ سارے میں وکیلوں کو کیا کہوں، قانونی کالا ہے، وہ کہتے ہیں جھوٹ کے بغیر کیس نہیں۔ سیاستدانوں سے پوچھو، جھوٹ کے بغیر سیاست نہیں۔ کہاں سے لائے ہو یہ علم، کس کو جھٹلا رہے ہو؟ اپنے نبی کو؟ کون سے پیمانے بنا دیے تم نے؟ تو کلمہ توحید و رسالت کے، عشق رسول کے کون سے پیمانے بنائے ہیں؟ میرے نبی نے فرمایا، میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا۔ سارا پاکستان جھوٹ اور دھوکے کا گٹر بن گیا ہے، بازار شہر دیہات منڈیاں فیکٹریاں وزارتیں صدارتیں دفاتر عدالتیں، جس ملک کی عدالت ظلم و ستم پر اٹھ رہی ہو، میں کتھے جا کے ہنج کڈھوں، کتھے جا کے ٹکر مارا۔ یہ حاجرہ کا قصہ اس لیے ہے کہ اللہ پر ہر چیز قربان کرو، قربانی اللہ ہر ایک سے نہیں لیتا، وہ حسین جیسوں سے لی، وہ ابراہیم جیسوں سے لی، وہ صحابہ سے لی۔ گندگی کے کیڑے تو وہ گر گئی کہ میں یہاں مر جاؤں، اسماعیل وہاں مر جائے، اور نو میں نے ویکھے میں نے ویکھے، لیکن ایک ایسے الوداعی نظر ڈالی کہ پتہ نہیں کیویں مردا پیا۔ تو میرے رب کا غیبی نظام حرکت میں آ چکا تھا، ایک خوبصورت جوان کو دیکھا جو وہاں کھڑا ہوا ہے، تو ماں کی ممتا نے پھر انگڑائی لی اور پھر دوڑی، ساری تھکاوٹوں کو بھلا کر، پھٹے ہوئے سینے کو بھلا کر قریب آئیں تو وہ تو غائب ہو چکا تھا جبریل انسانی شکل میں، پر مارا، بچے کی ایڑیوں سے زمزم نکالا، پانی کا چشمہ نکالا، اور وہ غائب، اور پانی ابل رہا تھا، ان کا زمزم زمزم عبرانی زبان میں زمزم، رک جا رک جا۔ میرے نبی نے کہا، اللہ میری ماں کا بھلا کرے، وہ زمزم نہ کہتی تو یہ پورا اللہ دریا بنا دیتا۔ پر اللہ نے انہوں کھوئی بڑا بنائی، دریا نہیں بنا ہونا۔ کیا پانی ہے؟ کنویں کا پانی کھڑا ہو، بیچ میں مینڈک پیدا ہو جاتے ہیں، کیڑے پیدا ہو جاتے ہیں،
کتنے پونگ پیدا ہو جاتے ہیں، مچھر پیدا ہو جاتے ہیں، اس میں گھاس نکل آتی ہے، کائی نکل آتی ہے، ساری دنیا میں پھر کے جاؤ دیکھو، واحد زمزم کا کنواں ہے جس میں مینڈک پیدا نہیں ہوتا، کیڑے پیدا نہیں ہوتے، پونگ پیدا نہیں ہوتے، کوئی مچھر پیدا نہیں ہوتا، کوئی گھاس پیدا نہیں ہوتا، کوئی کائی پیدا نہیں ہوتی، صاف شفاف۔ اور جو ہی اوپر سے موٹر چلتی ہے پانی کو کھینچنے کے لیے تو 6-7 سوراخ ہیں، سب سے بڑا سوراخ بیت اللہ کی طرف ہے، حجر اسود کی طرف، اس سے پانی ابلتا ہے طوفان کی طرح، اور جو ہی موٹر بند ہوتی ہے تو وہ چشمے کا پانی، وہ سوراخوں سے پانی بند ہو جاتا ہے۔ یہ میرے رب کی مدد نصرت کہ تم اللہ کو راضی کرنے کے لیے قدم اٹھاؤ، تمہارا ہاتھ پکڑ لے، تم اس کی رحمت تمہیں اپنی چھاؤں میں لے لے گی۔ الم یجدک یتیما فآوی وللآخرۃ خیر لک من الاولی، یہ جا کے جڑتا ہے، ووجدک ضالا فہدی ولسوف یعطیک ربک فترضی، یہ جا کے جڑتا ہے، ووجدک عائلا فاغنی، پھر اگلی تین ان اوپر والی تین سے جڑتی ہیں میرے محبوب۔ الم یجدک یتیما فآوی، فاللہ تعالیٰ آگے فرما رہا ہے، فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ۔ سبحان اللہ، کیسے پرویا ہے میرے رب نے، کس خوبصورت انداز میں اس کو پرویا ہے۔ اس کے آگے آتا ہے کہ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى تو لکھ رہا فَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، میں نے آپ کو اپنی طلب میں اپنا آپ دکھایا، آپ کے پاس لوگ طلب لے کر آئیں گے تو آپ نے ان کو ڈانٹنا نہیں، ان کو ہدایت کا راستہ بتانا ہے۔ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، یہ سورۃ الضحیٰ میں ہی میں گم ہو جاؤں گا، مجھے تو تھوڑا آگے ہی بتانا ہے کہ میرے نبی سے محبت کیوں نہ کریں، کہ ان سے اللہ پیار کر رہا ہے، ان سے اللہ محبت۔ قرآن نے قسمیں اٹھائی ہیں، قرآن کی سب سے پہلی قسم سورہ نساء، اور قرآن کی سب سے آخری قسم وَالْعَصْرَ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، اور قرآن نے جتنی قسمیں اٹھائی ہیں ان میں یہ قسم سب سے خوبصورت ہے، فلا وربک فلا وربک لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما، اے میرے محبوب مجھے آپ کے رب کی قسم، تھوڑا غور فرمائیں، اللہ میرے نبی کا رب ہے، اللہ ہم سب کا رب ہے، اللہ اپنے حبیب سے فرما رہے ہیں مجھے آپ کے رب کی قسم، تو لگتا یوں ہے کہ قسم اٹھانے والا رب کوئی اور ہے اور رب محمد کوئی اور ہے، فلا وربک مجھے آپ کے رب کی قسم۔ یہ عربی میں جب محبت کی انتہا ہو تو یوں بات کی جاتی ہے، یہ محبت کی انتہا، جب اللہ پیار کرتا ہے تو ہم کیوں نہ کریں، میرے محبوب مجھے آپ کے رب کی قسم، لا یؤمنون، یہ آپ ٹورانٹو والوں کو بتا دیں، حتی یحکمو کا فی ما شجر بینہم، جب تک آپ کی غلامی میں نہیں آئیں گے، جب تک آپ کا عشق اور محبت نہیں ہوگا میں ان کے ایمان کو قبول نہیں کروں گا۔ اس پر ایک واقعہ سناتا ہوں، ایک صحابی آئے، یا رسول اللہ میرا پڑوسی ہے، اس کی کھجور ایسے ٹیڑی ہو کر میرے گھر میں چند اس کی شاخیں ہیں، ان پہ پھل لگتا ہے، وہ جو ٹوٹ کے گرتا ہے میرے بچے اٹھا لیتے ہیں، ہم غریب ہیں، وہ بھاگا بھاگا آتا ہے ان کے منہ سے کھجور نکال لیتا ہے، اس کو کہیں کہ بچوں پر اتنی زیادتی نہ کرے۔ آپ نے اس کو بلایا، وہ منافق تھا، آپ نے اس سے فرمایا بھئی ایک سودا کرتے ہو؟ کہا جی کیا؟ کہا یہ کھجور مجھے دے دو اور اس کے بدلے جنت میں میں کھجور لے کے دوں گا۔ وہ کہنے لگا یا رسول اللہ یہ اصل میں میرے بچوں کو بہت پسند ہے، کوئی اور کھجور ہوتی میں دے دیتا، یہ تو میری معذرت ہے۔ وہ تو منافق تھا، اٹھ کے چلا گیا، ایک صحابی بیٹھے تھے، وہ کہنے لگا یا رسول اللہ اگر میں وہ کھجور لے کے دے دوں تو مجھے جنت میں لے دیں گے؟ ان کا نام ہے ابو الدحداح۔ آپ نے کہا ہاں،
مجھے لے کے دے دے میں تمہیں لے دوں گا. وہ اس کے پیچھے چلے گئے. اے بھائی کتنے میں بیچو گے؟ میں نے کہا جا جا میں نے اللہ کے نبی کو نہیں دی تمہیں کیسے دے دوں. کہا اچھا بھائی منہ سے بول منہ سے بول کتنے لینے ہیں. تو اس نے جان چھڑانے کے لیے کہا کہ اپنا سارا باغ مجھے دے دے کھجور لے لے. باغ میں 600 کھجور ہیں اور یہ کھجور کسی اور کو دینی ہے. تو کہتا ہے پکے ہو پھرو گے تو نہیں؟ کہا میں پاگل ہوں میں پھروں گا؟ مجھے 600 کھجوروں کا باغ مل رہا ہے. انہوں نے کہا ڈن کھجور میری باغ تیرا. وہ بھاگے بھاگے آئے یا رسول اللہ میں نے سودا کر لیا. کہا کیسے کیا؟ کہا سارا باغ دے کے کھجور لے لی. آپ نے کہا پھر میرا سودا بھی بدل گیا. کم من عدق رداحا ودار فیاحا لاب الداح داحا فی الجنہ. میرے ساتھی میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ اللہ نے تیرے لیے جنت میں ایک گھر نہیں محل بنا دیے سینکڑوں اور ایک باغ نہیں ہزاروں باغ تیرے لیے تیار کر دیے. یہ ہے ایمان کی نشانی, یہ ہے محبت کی نشانی. میرے نبی کی جس سے آئیے ہمارے بچے نہیں ہیں یہ کھلاڑیوں جیسے بال بناتے ہیں. ایک چھوٹا سا بچہ مجھے کراچی میں ملا تو وہ جو عجیب سے بال نہیں یہاں سے اوپر ہو جاتے ہیں. تو میں نے کہا یہ تم نے بال کیسے بنائے ہوئے ہیں؟ آپ کو پتہ نہیں میسی کوئی تھا میسی؟ آپ کو پتہ نہیں میسی کے بال ایسے ہیں؟ میں نے کہا بیٹا برے لگتے ہیں. کہا کیسے میسی کے بال ہیں برے کیسے لگتے ہیں؟ جب آدمی کسی کو بڑا بنا لیتا ہے اس کو فالو کرتا ہے اللہ سے اللہ کے محبوب سے محبت کی نشانی کیا ہے کہ ہم نے ان کو فالو کرنا ہے. ان کی زندگی صرف 5 نمازیں نہیں ہیں, ان کی زندگی صرف 30 روزے نہیں ہیں, حج نہیں ہے. آپ ہر لائن سے اس قابل ہیں کہ آپ سے پیار کیا جائے. آپ اپنے وضع شکل صورت سب سے پہلی چیز جو اٹریکٹ کرتی ہے وہ صورت ہے, وہ شکل ہے, وہ منظر ہے. یاد اس میں گم ہو جاتا ہے. میرا ادھر ناران میں بیان ہو رہا تھا تو انہوں نے باہر بیان رکھ دیا. سامنے اتنا خوبصورت منظر تھا کہ میں بولتے بولتے ادھر دیکھتا تو مجھے اپنا مضمون بھول جاتا کہ میں کیا کہہ رہا تھا. یہ تو دنیا ہے. اللہ نے میرے نبی کو کیسا بنایا؟ ایک بدو عورت ہے, ان پڑھ عورت ہے, ام معبد الخزاعیہ. وہ میرے نبی کا حلیہ بتاتی ہے. آپ کو ترجمہ کر کے سناؤں گا لیکن آپ الفاظ کا ردم اور الفاظ میں میوزک وہ آپ سب محسوس کریں گے. وہ بدو عورت کہتی ہے رأیت رجلا ظاہر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه خجلا ولم تزر به سعلا وصيم قصيم في عينيه دعج في أشفاره وطف في صوته سحل في لحيته كثافة في عنقه سطع وصيم قصيم أكحل أحور أزج أقرا إن تكلم علاه البهاء وإن سكت فعلاه الوقار وكأن منطقه خرزات نزم ينحدر. الله پتا چلا الفاظ کا ردم کیا ردم ہے. اب ترجمہ سنو. وہ کہتی ہے اپنے خاوند کو کہ ابو بابد ایک شخص آیا تھا مجھے یوں لگا جیسے 14ویں کا چاند کپڑے پہن کے زمین پہ اتر آیا. کیا ہے انتہائی خوبصورت انتہائی حسین و جمیل. پیٹ نکلوا نہیں کہ بدصورت ہو جائے. پیٹ نکلو تو آدمی سجے پاسے پیٹ کھبے پاسے پیٹ سجے پاسے آپ کھبے پاسے. ارے بھائی سمجھ کے کھایا کرو. ہم کھانے نہیں آئے زندگی گزارنے آئے ہیں. رمضان میں کیسی تباہی پھیلاتے ہو سموسے بھی پکوڑے بھی مچھلی بھی مرغی بھی پھر اوپر سے 7 اپ. کہتے ہیں اس وقت گیس ہوتی ہے اس کا گیس باہر نکلتی ہے تو ڈکار آتا کہتا شکر ہے ہاضمہ ہو گیا. وہ ہاضمہ نہیں ہوتا ستیاناش ہو گیا. اتنا خوبصورت تھا کہ سر سے پاؤں تک حسن اس کا غلام تھا. خوبصورتی اس کی باندھی تھی.
پانچ چھ الفاظ کا ایک مطلب ہے کہ اللہ نے کائنات میں یہ اللہ کا اللہ نے پورے قرآن میں سارے نبیوں کا نام لیا یا عیسیٰ یا موسیٰ یا یحییٰ یا ابراہیم یا نوح نام لے کر پکارا لیکن اپنے حبیب کو ایک دفعہ بھی یا محمد نہیں کہا بلکہ لقب سے پکارا یا ایہا النبی یا ایہا الرسول یا ایہا المزمل یا ایہا المدثر میرے رب نے اپنے حبیب کو ساری نسلوں میں سب سے عالی نسل بنایا اور آپ کے نسب کو آدم علیہ السلام تک پہنچایا محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن عبی بن عوام سنی دے نام فقیر تنہ